सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए बुरी खबर है। गो के अडयाला जेल में बैठा कैदी नंबर 804 रोज इस बात की तवक्को लगा के बैठता है कि आज कोई अच्छी खबर आएगी, लेकिन अच्छी खबर क्या आनी है, रोज बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए कोई ना कोई बुरी खबर सामने आ जाती है। अब ये बुरी खबर क्या है, इसकी डिटेल अभी कुछ देर में आपके साथ हम शेयर करेंगे। बुशरा बीबी साहिबा से भी सवाल और सवालों का जवाब मांगने की इजाजत दे दी गई है, यानी सवाल पूछे जाएंगे, बुशरा बीबी साहिबा ने उन सवालात का जवाब देना होगा। इस खबर की डिटेल भी आगे चल के आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। कुछ और भी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, यानी तहरीक इंसाफ के नैरेटिव के हवाले से, प्रोपेगेंडे के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। चीज़ों का पोल खुल गया है, चीज़ें एक्सपोज हो गई हैं। उस खबर से अपने वीडियो लॉग का आगाज़ करेंगे, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से आज़ाद डिजिटल मीडिया के इस यूट्यूब चैनल को आपको सब्सक्राइब करने की दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। रोज़ नाज़रीन, आप ये देखते हैं कि तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहा जाता है कि हमारी मुलाकातें इमरान खान साहब के साथ नहीं करवाई जाती। ये मैं प्रोपेगेंडे की बात कर रहा हूं, तहरीक इंसाफ के नैरेटिव की बात कर रहा हूं और उस बयानी की बात कर रहा हूं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ या अडयाला जेल की जो इंतजामिया है उसके खिलाफ जो नैरेटिव या प्रोपेगेंडा किया जाता है। पिछले दिनों आपने देखा कि फैसल चौधरी साहब, जिन्हें अब अडयाला जेल के मामला से बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा ने अलग कर दिया है, उन्होंने हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर की जिसमें अलग ये किया गया कि इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा की मुलाकात नहीं करवाई जा रही। अब जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने उस दरखास्त पे, कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन पे अडयाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं अब्दुल गफ्फार अंजुम साहब, उनको नोटिस जारी करके उन्हें समन कर लिया, उन्हें बुला लिया कि जाती हैसियत में आना है और आके मुलाकात क्यों नहीं करवाई गई, अदालती हुक्मनामे की तामील क्यों नहीं हुई, उसकी वजाहत आपने पेश करनी है। अब वो अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट अदालत में पेश होते हैं, आके बताते हैं कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा की मुलाकातें करवाई जा रही हैं, अदालत के हुक्म की तामील की जा रही है। ऐसा सोच भी नहीं सकते कि अदालती हुक्म की तौहीन की जाए, अदालती हुक्म की अदम तामील की जाए। अदालत ने दरखास्त अदम तामील की, मतलब अदालती फैसले की तामील हो गई, अदालत ने उस तौहीन अदालत की दरखास्त को डिस्पोज ऑफ कर दिया। हालांकि मैंने बात की थी इसी प्लेटफॉर्म पे, आजाद डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे, कि ऐसी दरखास्तें जुर्माने के साथ खारिज होनी चाहिए। अब वो मैंने आपको बताया कि सारा प्रोपेगेंडा था। अब आप देखें कि मिसाल यूसुफजई साहिबा बुशरा बीबी साहिबा की तर्जमान रह चुकी हैं, अब उन्हें तर्जमान के ओहदे से हटा दिया गया है। बुशरा बीबी साहिबा का जो उनको एतमाद हासिल था वो शायद एतमाद हासिल नहीं था। बुशरा बीबी साहिबा ने मिसाल यूसुफजई को हटा के 4 नए तर्जमान जो है वो अपॉइंट कर दिए हैं। अब मिसाल यूसुफजई साहिबा, जिन्होंने इमरान खान साहब की वकालत करने का, नुमाइंदगी करने का वकालतनामा भी जमा करवाया था, उस पर भी अदालत में क्वेश्चन उठा था कि इनका जो वकालत का लाइसेंस है वो तो केपी बार ने मुअत्तल कर रखा है, तो ये कैसे GHQ हमला रावलपिंडी केस में इमरान खान साहब का केवीएट इमरान खान साहब की तरफ से वकालतनामा जमा करवा सकती हैं। अब वो मामला भी आपके सामने है। अब मिसाल यूसुफजई साहिबा ने एक दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की जिसमें यह कहा गया कि अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। अदालत का हुक्म मौजूद है, मेरी बानी PTI बुशरा बीबी साहिबा के साथ मुलाकात नहीं करवाई गई तो अदालत की हुक्म की तौहीन हो गई है, अदालत के हुक्म की खिलाफ वर्जी हो गई है। तो आज फिर अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट पेश हुए, अब्दुल गफ्फार अंजुम साहब, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद पेश हुए, बाकी दीगर हुकाम पेश हुए। उनकी तरफ से क्या बताया गया कि इमरान खान साहब की तरफ से जो मुलाकातियों की लिस्ट आती है, इमरान खान साहब के हमें जो दरखास्तें आती हैं, हम खान साहब को बता देते हैं कि ये लोग आपके साथ मुलाकात करना चाहते हैं। लिस्ट हतमी जो भी तैयार करते हैं वो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान तैयार करते हैं, वो नामों की अप्रूवल देते हैं, वो नामों पर टिक करते हैं, तो हम उन लोगों की बानी PTI के साथ मुलाकात करवा देते हैं। 18 लोगों की जो फहरिस्त आई थी उसमें मिसाल यूसुफजई का नाम शामिल नहीं था, तो हमने मुलाकात नहीं कराई। मुलाकात करनी है इमरान खान ने करनी है, मुलाकात की इजाजत देनी है इमरान खान ने करनी है, तो इमरान खान अगर इजाजत नहीं देते तो हम कैसे मुलाकात करवा दें? इमरान खान अगर मुलाकात में दिलचस्पी नहीं रखते तो हम कैसे मुलाकात करा दें? हमारे खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त दायर कर दी गई।
تو عدالت نے آج اس درخواست کے اوپر یہ کہہ تو دیا کہ آپ ان کی ملاقات کرا دیں، یہ عمران خان صاحب کے وکیل ہونے کی دعوے دار ہیں، اور اگلے ہفتے تک کیس کی سماعت کو ملتوی کر دیا گیا۔ لیکن خلاصہ کیا نکلا، انکشاف کیا ہوا کہ عمران خان صاحب نے خود مشال یوسفزئی کا نام شامل نہیں کیا، اور کنٹمپٹ کی اپلیکیشن کس کے خلاف فائل کی گئی؟ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کے خلاف۔ اب سچ سامنے آنے پہ کہ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ نے عمران خان صاحب کی دی گئی فراہم کردہ لسٹ کے اوپر ملاقات نہیں کرائی کیونکہ مشال یوسفزئی کا نام نہیں تھا۔ اب مشال یوسفزئی سے ہمت کریں نا، بانی تحریک انصاف کے خلاف کنٹمپٹ کی اپلیکیشن دائر کریں کہ میں ان کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتی تھی، عدالت کا حکم بھی موجود تھا بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ملاقات کروانے کا، لیکن بانی پی ٹی آئی نے میرا نام جو ہے وہ درخواست میں نہیں ڈالا، تو لہٰذا عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کریں۔ اب ہمت کریں نا، جو اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کی آج پیشی لگی عدالت کے سامنے، ان کو آ کے پیش ہونا پڑا، پنڈی سے چلنا پڑا، اسلام آباد آنا پڑا، ان کے ساتھ سٹاف آیا ہوگا، عدالت کا وقت ضائع ہوا، کیا اس کی کوئی قیمت ہے؟ کیا اس کا کوئی جواز ہے؟ کوئی سوال کا جواب بنے گا؟ تو یہ آپ دیکھیں کہ کیسے ایکسپوز ہوئی ہیں۔ اور میں نے 2 مثالیں پیش کی، اس سے پہلے فیصل چودھری صاحب کی درخواست اور اب مشال یوسفزئی صاحب کی درخواست۔ باقی عمران خان صاحب کے حوالے سے جو خبریں اس پہ آنے سے پہلے کل ایک ٹی وی ٹاک شو میں میں نے نئی بہتر پنجوتا صاحب کی ایک بات سنی، اس پہ بڑا افسوس ہوا کہ جو بنو کینٹ حملہ کیا گیا اس میں 14 جو دہشت گرد مارے گئے، ان 14 دہشت گردوں کے ساتھ بنو کی عوام نے کیا سلوک کیا، ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یعنی ذلیل اور رسوا کیا گیا۔ پولیس کے جو متعلقہ ایس ایچ او تھے، متعلقہ تھانے کے جو لوگ تھے، پولیس کے افسران جو تھے، وہ ان 14 جو لاشیں تھیں دہشت گردوں کی، ان کی شناخت پریڈ کے لیے لے کے جا رہے تھے۔ لوگ ان پہ تھو تھو کر رہے تھے، ان کی لاشوں کے اوپر جو ہے وہ مکھیاں جو ہے وہ منڈلا رہی تھیں، اور لوگ وہاں پہ اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے ہیں اور ان کی لاشوں کے اوپر جو ہے وہ تھوک پھینک رہے ہیں۔ اور کیا کہتے ہیں نعیم حیدر پنجوتا صاحب کہ پاکستان افغانستان کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے، جا کے ان اندر کاروائی کرتا ہے تو اس کا ری ایکشن آتا ہے۔ بھی افغان حکومت کے ساتھ پاکستان کا کوئی اتنا ایشو تو نہیں، افغان حکومت سے تو پاکستان کی حکومت ریاست یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ کے سوائل ٹی ٹی پی پاکستان استعمال کرتی ہے، وہاں پہ دہشت گرد عناصر ہیں، آپ کی سرزمین کو استعمال کر کے آپ کے شہری ان کے ساتھ شامل ہو کے پاکستان میں آ کے اٹیک کرتے ہیں۔ پاکستان تو صرف اس کا رسپانس کرتا ہے، اور جو لوگ پکڑے جاتے ہیں افغان حکومت کے حوالے کرتے ہیں۔ اب نہ جانے کیا بات کر رہے تھے نعیم حیدر پنجوتا صاحب، کون سی کاروائی پاکستان نے کی، کون سا سٹیٹمنٹ موجود ہے؟ اور قانون یہ اجازت بھی ویسے دیتا ہے کہ اگر آپ کے ملک کی سلامتی اور خود مختاری کوئی خطرہ ہے تو آپ کاروائی کر سکتے ہیں۔ تو نعیم حیدر پنجوتا صاحب کو افغان حکومت تو پاکستان میں آ کے کاروائی نہیں کرتی، چلے اگر انہی کی بات کو لے کے چلیں کہ پاکستان نے وہاں پہ کاروائی کی یا افغان حکومت نے پاکستان کے خلاف کاروائی کی، نہیں کی، وہ طالبان کاروائی کر رہے ہیں، خوارجی کاروائی کر رہے ہیں، دہشت گردی والے آ کے پاکستان میں کاروائی کرتے ہیں، یہاں پہ تنصیبات کو، لوگوں کو، مساجد کو، نامور شخصیات کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ برحال نعیم حیدر پنجوتا صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ میری سمجھ سے بالاتر تھا کہ وہ کیا تحریک طالبان کا دفاع کر رہے تھے۔ اب آ جاتے ہیں بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب، جو حکومت کی اینٹ سے اینٹ بجانا چاہتے ہیں، جو حکومت کو عید کے بعد گھر بھیجنا چاہتے ہیں۔ اب بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب نے جو ٹاسک سلمان اکرم رضوی صاحب کو دیا کہ آپ ان کے ساتھ بات چیت کریں، تو مولانا صاحب تو سعودی عرب میں ہیں، پاکستان میں ہے نہیں، لیکن انہوں نے جو بات کی نا کہ ہم ان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، یہی وقت ہے کہ ہمارے ساتھ چلیں، ہمارا ساتھ دیں، تو اس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کا ایک بڑا موقف سامنے آیا ہے، اور بڑا اسٹرانگ موقف سامنے آیا ہے، اور اس نے کچھ اور اشارہ دیا ہے، اس موقف نے کچھ اور ہی کہانی بیان کر دی ہے۔ اب کس کا موقف آیا؟ کامران مرتضیٰ صاحب کا۔ اب کامران مرتضیٰ صاحب جمعیت العلماء اسلام فے کے بڑے سینئر رکن ہیں، اور مولانا صاحب کے بڑے قریب ہیں، اور مولانا صاحب کو ان کا بڑا اعتماد حاصل ہے۔ مولانا صاحب جس بات کو کہہ دینے کا یہ باہر نہیں جانی چاہیے، کامران مرتضیٰ صاحب وہ بات بتاتے ہی نہیں، اس بات کی کسی کو بھنک بھی نہیں پڑنے دیتے۔ تو کامران مرتضیٰ صاحب نے ایک بات کہی، سلمان اکرم صاحب کے اسٹیٹمنٹ تھے کہ یہی وقت ہے کہ ہمیں ساتھ چلنا چاہیے، مولانا صاحب کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے، عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے۔ تو مولانا صاحب نے، کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ دیکھیں، یہ جو ساتھ چلنے اور ساتھ چلانے والی جو بات ہے جو سلمان اکرم علیہ صاحب نے کی، یہ کوئی دوستوں والی بات نہیں ہے، لیکن اس میں جو خطرے کی گھنٹی ہے کامران مرتضیٰ صاحب کے اس سٹیٹمنٹ میں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے بغیر آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور نہ ہی کوئی ایسا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں جس سے ہماری بارگیننگ پوزیشن اوپر چلی جائے یا کسی دوسرے کی بارگیننگ پوزیشن اوپر چلی جائے۔
اب اس میں عمران خان صاحب کے لیے، تحریک انصاف کے لیے بری خبر ہے جو کامران مرتضیٰ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس صورتحال میں نہیں جانا چاہتے کہ ہماری بارگیننگ پوزیشن اوپر جائے یا کسی اور کی بارگیننگ پوزیشن بڑھ جائے. یہ تو ناظرین گرینڈ الائنس بننا ہے. گرینڈ الائنس اگر بن جاتا ہے، فرض کر لیں حکومت کے خلاف ایک احتجاج آ جاتا ہے، ایک ریلی نکلتی ہے، ایک قافلہ نکلتا ہے لاہور سے یا پشاور سے، تو پھر بات چیت بارگیننگ کی پوزیشن میں وہ الائنس جب نکلے گا وہ آ جائے گا. اس الائنس میں موجود سیاسی جماعتیں بارگیننگ کی پوزیشن میں آ جائیں گی. تو مولانا صاحب کے قریبی ساتھی، مولانا صاحب کے بااعتماد ساتھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر آگے بڑھنا ہے، نہ اپنی بارگیننگ کی پوزیشن بڑھانی ہے، نہ کسی دوسرے کی بارگیننگ کی پوزیشن بڑھنے دیں گے. تو یہ تو بڑی الارمنگ صورتحال ہے جو پاکستان تحریک انصاف عید کے بعد جو کرنا چاہتی ہے. اس سے تو لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کی جماعت اس گرینڈ الائنس کے کنٹینر کے اوپر چھلانگ نہیں لگائیں گے. یہ ایک بری خبر ہے عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے لیے. باقی بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف 26 نومبر کے حوالے سے جو کچھ مقدمات تھے، غالباً 3 مقدمات تھے، جس میں آج بشرا بی بی صاحبہ کو پیش نہیں کیا گیا. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وہ قید ہیں، وہ گرفتار ہیں، حراست ہیں، لیکن ان کی جو ضمانت ہے اسے 23 مارچ تک جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. 3 مقدمات میں 23 مارچ ہے یا پھر 26 مارچ ہے. لیکن اس میں عدالت نے جو متعلقہ تفتیشی افیسر ہیں ان کو یہ بھی حکم دیا ہے کہ آپ بشرا بی بی صاحبہ کے پاس جا کے ان 3 کیسز میں جو آپ نے تفتیش کرنی ہے، جو پوچھ گچھ کرنی ہے، جو آپ کے ذہن میں سوالات ہیں ان کیسز کے حوالے سے، آپ جائیں اڈیالہ جیل میں اور بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ جا کے آپ تفتیش کریں، ان سے پوچھ گچھ کریں. اجازت چاہتے ہیں ناظرین. اللہ حافظ.